أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ذكر علي عبادة. حضور سرور کائنات کا ارشاد گرامی ہے، علی کا تذکرہ عبادت ہے. عبادت اصل میں اللہ کا تذکرہ ہوتا ہے، لیکن علی کا ذکر اللہ کے ذکر کے ساتھ کچھ اس طرح مل گیا ہے. نہیں ہے کہ اللہ علی کا ذکر ہو اور اللہ کا ذکر نہ ہو، اس لیے کہ علی کا ذکر شروع ہوتا ہے وہاں سے کہ خانہ کعبہ میں ولادت ہوئی. تو کعبہ کس کا گھر ہے؟ آگے بڑھتا ہے تذکرہ، تو بات یہ آتی ہے کہ سرکار دو عالم کی گود میں پرورش ہوئی. تو سرکار دو عالم کون ہے؟ رسول اللہ. اس کے بعد تذکرہ آگے بڑھتا ہے تو بات آتی ہے دعوت عشیرہ میں نصرت کا وعدہ کیا. تو دعوت عشیرہ کس کی دعوت تھی؟ کوئی دعوت ولیمہ تھی؟ کسی کی شادی تھی؟ کیا تھا جو دعوت تھی؟ اسلام کی دعوت دینے کے لیے دعوت ہوئی تھی، تو وہاں بھی اللہ کے دین کو پہنچانے کے لیے دعوت ہوئی تھی، تو وہ بھی وہاں بھی علی کا تذکرہ ہے، تو وہاں بھی اللہ ہے. پھر شب ہجرت بستر رسول پس ہوئے تو کس کی ہجرت ہو رہی تھی اور کیوں ہجرت ہو رہی تھی؟ کہا رہا ہے خدا میں، وہاں بھی اللہ کا تذکرہ ہے. پھر لڑائیاں ہوتی ہیں، ان کے بدر ہے، جمل ہے، وحد ہے، سب کچھ ہے، سب یہ سب اللہ کے لیے ہے. تو جہاں جہاں ذکر علی جاتا جائے گا، ذکر خدا ہوتا جائے گا. جہاں تک جب زندگی تمام ہوتی ہے تو کہاں پر زندگی تمام ہوئی؟ کہا اللہ کے گھر میں. تو یہ مسئلہ ہے عزیزان گرامی. تو اب جو لوگ یہ کہا کرتے ہیں کہ ہر وقت علی علی کیا کر رہے ہیں، تو یہ بیکار کی بات ہے، اس لیے کہ یا تو اسلام کو مائنس کر دیجئے تو علی سے پیچھا چھوٹ جائے گا، اسلام کو چھوڑ دیجئے تو علی سے تعلق ختم ہو جائے گا. اور اگر اسلام کے دائرے میں رہیں گے تو اسلام میں تو آغاز سے لے کے انجام تک علی ہے. تو بہرحال کچھ نہ کچھ اس مجلس سے پیدا تھا میں عرض کرنا ہے آپ کی خدمت میں. مولا علی کی مختلف حیثیتیں اور اتنی حیثیتیں ہیں کہ اس کا بیان کرنا ذہن انسانی اور فکر انسانی سے بہت بلند ہے. علی کو کس حیثیت سے پیش کیا جائے؟ لیکن یہ کہ اپنی حیثیت کے مطابق، دیکھیے یہ سمجھ لیجیے، علی کی حیثیت کے مطابق نہیں، اپنی حیثیت کے مطابق علی کے کسی نہ کسی ایک فضیلت کو اجاگر کرنا یا ان کی ذات گرامی کے کسی ایک واقعے کو بیان کرنا جو ہماری زبان اور ہماری طاقت کے اندر ہو، وہ تو ممکن ہے. لیکن یہ مسئلہ کہ علی کی حیثیت کے مطابق ہم بیان کرتے، تو علی کی حیثیت کے مطابق بیان کرنے کے لیے تو یہ بیان خدا ہو یا زبان رسول. مٹی کے ذروں میں تو حیثیت ہے نہیں کہ ابو تراب کو سنا ہے. تو اب کبھی پڑھتے کیوں ہو جب پڑھ نہیں سکتے؟ تو
فارسی میں ایک بڑا شاعر گزرا ہے عرفی اس کا نام تھا، بڑا زبردست شاعر تھا، مغل پیریڈ میں تھا وہ، تو اس نے ایک شعر کہا تھا سرکار دو عالم کی مدح میں ناک کہیں گے، اور اس میں ایک شعر ہے اس کا، وہ فارسی میں شعر ہے، میں اس کا ترجمہ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ دانم نرسد ذرہ با خورشید و لیکن شوق طیارہ میں کیسے درباب امام رہے. وہ کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ ذرہ جو ہے وہ سورج تک پہنچ نہیں سکتا، دانم نرسد ذرہ با خورشید و لیکن خورشید تک سورج تک ذرہ پہنچ نہیں سکتا ہے، لیکن پرواز کا شوق جو ہے وہ ارباب ہمت کو لے کے چلتا ہے، ارباب ہمت کو لے کے چلتا ہے. تو عزیزان گرامی مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم بھی سوچتے ہیں کہ اس وقت کی مجلس میں مولا علی نے جو میدان جنگ میں خدمات انجام کیے ہیں وہ سنائے جائیں. کسی دوست نے میرے اس کی فرمائش بھی کی، کسی دوست نے میرے اس مجلس کے لیے اس کی فرمائش بھی کی ہے کہ آپ یہ چیز پڑھیے جائیں. میں نے کہا بہتر ہے، جو آپ کی فرمائش ہے میں اس کو پورا کر دوں گا. تو مولا کا میدان جنگ میں کیا کردار رہا اور کیا شان رہی. تو عزیزان گرامی بغیر تمہید کے بعد آگے بڑھا دوں کہ پہلی لڑائی جو مولا علی نے لڑی ہے میدان جنگ میں، کھلے میدان میں، وہ 25 سال کی عمر میں لڑی ہے، اور اس لڑائی کا نام تاریخ میں جنگ بدر لکھا ہے. جنگ بدر لکھا ہے اس تاریخ کا، اس لڑائی کا عنوان. اور جب سرور کائنات ہجرت کر کے مکے سے مدینے تشریف لے آئے تو کفار نے یہ کہا کہ چلے گئے مدینے تو کیا ہوا، ہم مدینے جا کے ان کا سر کاٹ کے لائیں گے. اچھا. اور 1000 کی فوج لے کے یہ لوگ مدینے پر حملہ آور ہوئے. سرکار دو عالم کے جو لوگ جانے والے تھے اور جمع ہوئے لوگ، بہرحال لشکر اسلام جمع ہوا، اس کے اندر کل ملا کے جب اس کی گنتی ہوئی تو 313 آدمی نکلے. 313 آدمیوں کو لے کے سرور کائنات مقابلے پر گئے، اور جب مقابلے پر پہنچے 313 آدمیوں کو لے کے، تو کفار کی طرف سے 3 آدمی مقابلے پر نکلے، اور یہ تینوں جو تھے یہ بنی امیہ سے تھے، اور یہ تینوں جو تھے یزید کے خاندان کے لوگ. ایک یزید کی دادی کا باپ تھا، ایک یزید کی دادی کا چچا تھا، ایک یزید کی دادی کا بھائی تھا. ایک کا نام ادبا تھا، ایک کا نام شہبہ تھا، ایک کا نام ولید تھا. جب ادھر سے 3 آدمی نکلے تو ادھر سے انصار نے کہا کہ ہم آپ کو اکیلا آپ کے ساتھیوں کو نہیں جانے دیں، اس لیے کہ آپ اور آپ کے ساتھی ہمارے مہمان ہیں، اور مہمان کو حفاظت سے رکھنا چاہیے، میزبان کو اجازت نہیں دیتا کہ مہمان لڑے اور میزبان گھر میں بیٹھے، لہذا ہم پہلے جائیں گے، جب ہم نہ رہیں تو آپ کو اختیار ہے. بات چونکہ معقول تھی اور سمجھ میں آنے والی تھی، سرور کائنات نے کہا بہتر ہے، چلو ٹھیک ہے جاؤ. تو 3000 انصاریوں میں سے، یعنی مدینے کے رہنے والوں میں سے، مقابلے کے لیے نکلے. جب وہاں پہنچے تو دستور عرب کے مطابق انہوں نے کہا بھائی تم کون ہو، تمہارا نام کیا ہے، نسب کیا ہے، خاندان کیا ہے، گھرانہ کیا ہے. تو انہوں نے کہا جی ہم تو مدینہ کے رہنے والے ہیں، اور ہمارا یہ نام ہے، یہ نسب ہے، یہ خاندان ہے، یہ ماں ہے، یہ باپ ہے، یہ رشتے داری ہے. یہ ان کا تم سے نہیں لڑ رہے، تم چھوٹے لوگ ہو، ہم قریشی ہیں، ہم مکے والے ہیں، ہم بڑے آدمی ہیں، ہم تم سے لڑ کے انسلٹ محسوس کریں، اپنے رسول سے جا کے کہہ دو کہ ہمارے برابر کے بھیجیں، کیا دستور عرب بھی بھول گئے ہو، ہمارے برابر کے لوگ بھیجیں، ہم تم سے نہیں لڑیں گے. انہوں نے وہاں سے رسول اللہ کو میسج بھیجا، خود تو نہیں آئے پلٹ کے، وہیں کھڑے رہے، میسج بھیجا کہ یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اب آپ فرمائیے کیا کہتے ہیں، ہم ان پر حملہ کر دیں یا واپس آئیں.
تو رسول اللہ نے وہاں سے ان کو حکم بھیجا کہ تم ان سے کہہ دو کہ تم واپس آؤ، ہم دوسرے آدمی بھیج رہے ہیں. چنانچہ وہ تینوں آدمی واپس آ گئے. جب تینوں آدمی واپس آ گئے تو رسول اللہ نے اپنے گھرانے کے تین آدمی بھیجے. اب تین خاندانی بڑے آدمی چاہیے تھے تو رسول نے تین خاندانی بڑے آدمی اپنے گھر ہی سے بھیجے. ایک حمزہ تھے رسول کے چچا، ایک عبیدہ تھے رسول کے جزاد بھائی، اور دوسرے علی تھے رسول کے دوسرے جزاد. ان میں سب سے بڑے جناب حمزہ تھے اور سب سے چھوٹے مولا علی تھے. اب جب یہ تین آدمی گئے تو آگے آگے حمزہ اور ان کے ساتھ ساتھ ان کے دونوں بھتیجے، وہاں جا کے انہوں نے چہرے سے نقاب الٹی اور کہا آیا ہوں میں حمزہ ہوں، اور یہ میرا بھتیجا عبیدہ ہے، یہ میرا بھتیجا علی ہے. تب وہ لوگ چپکے ہوئے، کہیں گے ہاں تم کفر کریم ہو، تم کفوے کی یہ لفظ ہے تاریخ کے اندر کہ تم یعنی برابر کو ہو، جوڑی دار ہو، تم کفوے کریم ہو. اب چلنا شروع ہوئی تلوار تو جوڑے بھی بٹ گئیں. سب سے بڑے ادھر حمزہ تھے، ادھر سب سے بڑا عبیدہ تھا، اور ادھر تو ادبا تھا، عبیدہ نے ادبا تھا سب سے بڑا، ہندا کا باپ. اور اس کے بعد یہاں عبیدہ تھے ہماری طرف، اور ادھر شہبہ تھا اس کا بھائی، اور سب سے کم سن ولید تھا ہندا کا بھائی، یہاں سب سے کم سن علی تھے. تو یہ جوڑے بٹ گئی، ولید کا علی کا سامنا ہوا، ادبا کا حمزہ کا سامنا ہوا، شہبہ کا عبیدہ کا سامنا ہوا. چلنے لگی تلوار، تاریخ بتاتی ہے سب سے پہلے جس نے اپنے سامنے والے کو گرایا وہ علی تھے. اور ادھر علی اپنے سامنے والے کو گرا کے فارغ ہی ہوئے تھے ایک منٹ پہلے، پھر دیکھا کہ حمزہ اپنے والے کو گرا رہے ہیں، انہوں نے ادھر ادبا کو ختم کیا. علی ادھر سے پلٹے تو عبیدہ ابھی تک شہبہ سے الجھے ہوئے تھے، یہ تبرکہ نے کھاد ادھر بھی لگاتے چلے گئے. اب یہ تین میتیں پڑی ہیں اور یہ تین آدمی کھڑے ہیں. یہ منظر دیکھ کے ہندا کا جوان بیٹا جس کا نام حنزلہ تھا وہ سامنے آیا. تو حمزہ نے اور عبیدہ نے تو اس کی طرف توجہ نہیں کی، مگر مولا علی بہت رحم دل انسان تھے، وہ بہت بےقرار ہو گیا تھا اپنے نانا اور ماموں کے مارے جانے پر، تو علی سے اس کی بےقراری دیکھی نہ گئی، فوراً ان لوگوں کے پاس پہنچا دیا. اور اس کے بعد تلوار کھینچ کے اب جو لڑائی شروع ہوئی، تو پہلے تو لوگ علی کو تاکے ہوئے تھے کہ ان کی وجہ سے ہم نے بڑی زحمتیں اٹھائی ہیں، شب ہجرت بھی یہی سوئے تھے اور دعوت احفیرہ میں بھی یہی نوازہ کیا تھا، اور راستے مکے بھر سارے خدمات جن کے ہیں، آج علی زندہ نکل کے جانے نہ پائے. شروع میں تو لڑائی کا یہ رنگ تھا کہ لوگ علی کی طرف جھپٹے، مگر جتنے جھپٹے وہ مارے گئے. اب جب مارے گئے تو اب اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد نقشہ بدل گیا، اب لوگ ہوشیار ہو گئے. اب باپ اپنے بیٹے کو کونی مارا ہے، ادھر نہ جانا ادھر علی ہے، تو مختصر یہ ذرا دیر میں لڑائی اپنے انجام تک پہنچ گئی، اور کفار اپنی 70 میتیں اور 70 قیدی چھوڑ کے میدان سے بھاگ لیے. اور جب 70 میتیں گنی گئیں تو اس کے اندر سے 35 جو تھے وہ علی کے ہاتھ کے مارے ہوئے تھے، یعنی 50% آدمیوں کو بدر میں علی نے مارا تھا، اور 50% کو پورے لشکر نے مل کے مارا تھا. 35 لاشیں جو تھیں ان کا جو شمار ہوا 70 لاشوں کا، تو ان میں 35 آدمی کو تھے جو علی کے ہاتھ کے مارے ہوئے تھے. اب سمجھے آپ جو اولاد علی سے بدلہ لیا گیا ہے، یہ وہ شعلہ تھا جو بھڑکا ہے.
अब वहां इधर तो ये मारे गए और उधर इंतजार हो रहा है कि मोहम्मद का सर आता होगा। देखिए हर चीज तारीख में मैं बार बार कहता हूं कि लिखी नहीं होती, कुछ अकल से भी काम नहीं है। उधर इंतजार में जो लोग उस जमाने में टेलीफोन नहीं था, टेलीग्राम नहीं था, मोबाइल नहीं था, ये सब कुछ नहीं था, तो खबर रसानी और कम्युनिकेशन का जो सराय है वो आज की तरह नहीं थे। तो अब इंतजार हो रहा है कि अब फुला दिन गए, फुला दिन पहुंचे होंगे, यूं लड़ाई हुई होगी, उस दिन चले होंगे, तो अब आते होंगे, अब दो एक दिन में आना चाहिए उन्हें, अब मोहम्मद कैसा आ रहा होगा, हम जश्न मनाएंगे, हम ये खुशी मनाएंगे, यहां सब जमा होंगे। अब एक दिन लड़कों ने कहा होगा नहीं हमें धूल रोटी दिखाई दे रही है, लोग कुछ आ रहे हैं, काफला आ रहा है, कहां आ रहे होंगे, पहाड़ियों से चक्कर के देख रहे होंगे, मक्का पहाड़ी इलाका है तो मदीने की तरफ के रास्ते को देख रहे होंगे कि उधर से आ रहे हैं, तो धीरे धीरे मंजर पिक्चर जो क्लियर होने लगी होगी कि हाँ भाई लश्कर आ रहा है, लोग आ रहे हैं, घोड़े दिखाई देने लगे होंगे, ऊंट दिखाई देने लगे होंगे, आदमी समझ में आने लगे होंगे इनका मोहम्मद का सर आ रहा है, मोहम्मद का सर आ रहा होगा। अब आते आते यहां तक बिल्कुल बस्ती के लोग भी निकल आए होंगे, क्यों अब जो जगह सब मुंह लटकाए चले आ रहे हैं, उनका चुपचाप आ रहे हैं, क्या बात है, सर झुकाए चले आ रहे हैं, अरे उनका थके हुए आ रहे होंगे इतनी देर, इतना बड़ा सफर करके आ रहे हैं, तो उस जमाने में कोई मामूली सफर था, थके हुए आ रहे होंगे आने, तो अब और आए तो देखा बिल्कुल ही गर्दन डाले हुए, उनका खैरियत का खैरियत कहाँ है, क्या हुआ, मोहम्मद कैसर लाए, कहाँ लाए, क्या बताओ, भी ऊंच करके लड़ाई हार गए, लड़ाई हार गए, कैसे, क्या बता, बहुत बड़ी फौज थी, कहा नहीं फौज तो उनके पास नहीं थी ज्यादा, ठीक है से हार गए, कहा वो अली ने सबको मार डाला, अली ने सबको मार डाला, कहा हाँ अली ने सबको मार डाला, अच्छा आप जब मार डाला तो जिसके जो गए होंगे तो भाई किसी जगह के ऊपर कोई जगह से कोई पार्टी जाए और वहां से मालूम हो कि कुछ लोग मार डाले गए हैं तो हर एक अपने वाले को ढूंढेगा ना, ये नेचर है ये कि किसी का भाई गया है, किसी का बेटा गया है, किसी का बाप गया है, किसी का चचा गया है, किसी का भतीजा गया है, तो हर एक अपने अपने वाले की सूरत देखना चाहेगा ना कि भाई वो आया कि नहीं, बहुत से लोग मार डाले गए, तो अब जो नहीं दिखाई दे रहा उनका वो कहां है, उनका वो मार डाले गए, किसने वाला कहा अली ने, वो मार डालेगा, किसने वाला कहा अली ने, अरे अब हर तरफ से यही आवाज आ रही कि अली ने मार डाला, अली ने मार डाला, अली ने मार डाला, और हिंदा के घर पर तो झाड़ू फिर गई, हिंदा के घर पर तो झाड़ू फिर गई, उसका बाप भी मारा गया, उसका चचा भी मारा गया, उसका भाई भी मारा गया, उसका बेटा भी मारा गया, चार आदमी उसके घर के मारे गए, शोहर उसका इसलिए बच गया कि वो शाम गया बदर तिजारत के लिए, वो था ही नहीं उसमें, इसलिए जिंदा बच्चे चला आया। तो अजीजान गिरामी अब हर तरफ ये चर्चा हो रहा है कि अली ने मार डाला, अली ने मार डाला, अली ने मार डाला, अब वहां के ऊपर कमेटी बनी, तो जो चाहता हूं कमेटी बनी जिसका चेयरमैन अबू सुफियान था, लड़ाई में अबू जहल वही मारा गया बद्र के मैदान में जो रसूलुल्लाह का दुश्मन था, अबू लहाब गया नहीं था, बुढ़ा बहुत था, ये खबर सुन के मर गया कि लड़ाई हार गए, तो अब बचा अबू सुफियान दुश्मन इस्लाम, इसने बनाई ये कमेटी जिसका चेयरमैन ये खुद था और इसकी बीवी जो थी वो उसके अंदर एक्टिव रोल अदा कर रही थी हिंदा, और औरतों को जमा किया, गीत लिखा गया, हुजनिया गीत, गमगीन गीत, जिसके अंदर बद्र के मारे जाने वाले याद किए गए और ढोलक के ऊपर वो गीत बजाया जाता था और औरतें गले में ढोलक डाले हुए घर घर जाती थी, वो गीत गाती थी, चंदा लाती थी, और दूसरी लड़ाई के लिए चंदा हुआ साल भर,
और पैसे जमा किए थे और साल भर के बाद लश्कर कुफार अपनी ताकत को 3 गुना बढ़ा दिया। अच्छा। यानी 3,000 का लश्कर ले गया, 1,000 का लश्कर गया था, उन्होंने अपनी ताकत जो है वो 3 गुना बढ़ाई, 3,000 का लश्कर लेके उनका अब हम इंतकाम लेने जा रहे हैं, अब हम इंतकाम लेने जा रहे हैं, बदला लेने जा रहे हैं, जो लड़ाई हार के आए हैं उसका बदला लेने जा रहे हैं। और अजीरा ने ग्रामी उसके अंदर देखिए तारीख के अंदर एक जुमला और भी लिखा हुआ है, सबको मालूम है कि इस लड़ाई में हिंडा भी गई थी साथ में। सवाल यह पैदा होता है कि किताबों में तो सब लिखा है मगर दिमाग भी अप्लाई कीजिए, किसी जगह के ऊपर अगर कहीं झगड़ा हो जाए, फसाद हो जाए, किसी जलसे में, किसी जुलूस में कत्ल हो जाए लोग और दोबारा फिर वो जलसा हो रहा हो, वहां जुलूस हो रहा हो दूसरे साल, तो अगर औरतें जाना भी चाहेंगी तो मर्द मना कर देंगे कि भाई वहां खतरा है, वहां मर्डर ले जाते हैं लोग, वहां ये होता है, तुम लोग न जाओ, घर में रहो, हम जा रहे हैं। जब पहली लड़ाई में नुकसान उठा के आ चुके हैं तो दूसरी लड़ाई में औरतों के जाने के माने क्या? ये दूसरी लड़ाई में औरतें गई थी, कभी सोची आप इस बात को? और उनके मर्दों ने उनको रोका क्यों नहीं? कैसी खतरनाक जगह पर तुम्हारे जाने का काम नहीं है, आप समझे क्या मामला है? मामला यह है कि इन औरतों ने अपने मर्दों को ताना दे दे के साल भर खा गई होंगी कि तुम लड़े ही ना हो गए, तुम यूं ही भाग आए हो। हमको समझ में आता है एक अली सबको मार डालेंगे, एक अली सबको मार डालेंगे, चलो हम चल के देखते हैं कैसे मार डालते हैं। तुम लड़े ही ना हो गए, इन्होंने अपने मर्दों ही को इल्जाम लगाया होगा कि तुम लड़े ही ना हो गए, समझे? अब ये देखने आई थी कि लगते हैं कि नहीं। चुनांचे जब वो 3,000 का लश्कर मदीने के बाहर पहुंचा तो सरवरे कायनात ने अपने लश्कर को गिना, अब की मर्तबा मुसलमान 700 की तादाद में। अच्छा। रसूलुल्लाह के पास जमा हुए, साल भर में मुसलमानों की तादाद बढ़ गई थी, उस लड़ाई में 313 थे, अब की मर्तबा 700 मुसलमानों को लेकर सरकारे दो आलम मैदान उहद में पहुंचे। आज भी वो मैदान मौजूद है, जो लोग हज को जाते हैं वहां ज़ियारत को जाते हैं, मैदान में पहुंचे तो जो जाता हूं अजीजा ने गिरा मैदान में पहुंचे और 700 में से 50 आदमी आपने अलग किए और 50 आदमी अलग करके एक पहाड़ी दर्रा था जिसका रास्ता उस तरफ से भी निकलता था, बिल्कुल टैनल थी कि अगर उधर से वो उस टैनल के अंदर से आए तो मुसलमानों के लश्कर के ऊपर निकलेगा, आपके पीठ का मुसलमानों के लश्कर। आपने 50 आदमियों का एक दस्ता तीरंदाजों का वहां खड़ा किया और कहा कि लड़ाई में हमारी फतह हो और हम उनको ढकेलते हुए मक्के तक ले जाएं, या हमारी शिकस्त हो वो हमको ढकेलते हुए मदीने तक ले जाएं, तुम यहां पर ड्यूटी देते रहना और तीर चलाते रहना ताकि दुश्मन पीठ के पीछे से हमें हमला न कर सके। ठीक है, ये खास इंस्ट्रक्शन क्लियर कट देके रसूलुल्लाह ने तारीख में एक लफ्ज लिखा हुआ है वहां खड़ा कर दिया कि कुछ हो जाए जब तक मेरा ऑर्डर ना आए, जब तक तुम यहां से हटना नहीं हो तीर चलाते रहना इधर ताकि इधर से हमला ना होने पाए। अच्छी तरह समझा के 50 आदमियों को दर्रे पर खड़ा कर दिया। अब हुजूर के पास जो थे वो 700 में 650 आदमी रह गए, 650 आदमियों को लेके आपने अपना लश्कर मैदान में आरास्ता किया, अलम लश्कर मौलाए कायनात के हाथ में। तारीख बताती है कि लश्कर कुफार से पहला आलमदार निकला और इधर से अली बढ़े, एक दो हाथ चले और वो जमीन पर गिरा, दूसरे ने झपट के अपना आलम संभाला, वो गिरा,
تیسرے نے سنبھالا وہ گرا، چوتھے نے سنبھالا وہ گرا، پانچویں نے سنبھالا وہ گرا، چھٹے نے سنبھالا وہ گرا، ساتویں نے سنبھالا وہ گرا، آٹھویں نے سنبھالا. اب دونوں طرف کے لشکر سانس رو کے دیکھ رہے ہیں. جب آٹھواں آدمی گرا تو تاریخ لگتی ہے کوئی آنے پر تیار نہیں ہوا نکلا. دیر تک عالم زمین پر پڑا ہے، دونوں طرف کے لشکر سکتے کے عالم میں کھڑے ہیں. آخر میں ایک عورت نکل کے آئی اور اس نے عالم اٹھا لیا. ایک عورت نکل کے آئی، اس نے لشکر کفر کے پرچم کی یہ رسوائی دیکھی نہ گئی اور اس نے اٹھ کے عالم اٹھا لیا اپنے ہاتھ میں. تاریخ بتاتی ہے جب مولا نے دیکھا کہ ایک عورت عالم اٹھائے کھڑی ہے تو لاہور پڑھ کے پلٹ آیا. وہ اسی دن سے عورتیں پڑے گئیں. سلیمان را حضری. اور اب دونوں لشکروں نے مل کر حملہ کیا. اس میں حیدر کرار کی تلوار بھی چمک رہی تھی اور جناب حمزہ بھی لڑ رہے تھے اور رسول کے چاہنے والے اور اصحاب و انصار بھی لڑ رہے تھے، ابو دجان انصاری بھی لڑ رہے تھے. تاریخ بتاتی ہے ایک سے ایک لوگ جو تھے وہ میدان جنگ میں تلوار چلا رہے تھے. تھوڑی دیر میں وہی منظر ہو گیا جو بدر کی لڑائی میں ہوا تھا، یعنی لشکر کفار نے بھاگنا شروع کیا. جب لشکر کفار نے میدان سے بھاگنا شروع کیا تو ادھر تو یہ بھاگنے لگے، ادھر درے کے اوپر کھلبلی مل گئی کہ کافر تو ہار گئے، کافر تو بھاگ رہے ہیں، کافر تو چلے جا رہے ہیں، کافر تو نکلے جا رہے ہیں، مال غنیمت تو لوٹا جا رہا ہے، سب دوسرے رہ جائیں گے، ہمیں کیا ملے گا. رسول نے بتا دیا تھا کہ مال غنیمت میں تمہیں برابر کا حصہ ملے گا، تم یہاں کھڑے رہو، اس میں تمہاری کمی نہیں ہوگی. مگر ان کی لالچ نے ان کو مجبور کر دیا. تاریخ بتاتی ہے 50 آدمیوں میں 48 آدمیوں نے درہ چھوڑ دیا. یہ تاریخ کا فیکٹ ہے، اس کے اندر کوئی کنٹروورسی نہیں ہے. 48 آدمیوں نے 48% نے درہ چھوڑ دیا، صرف 2 آدمی اور 1 سردار. جو ان کا سردار بنایا گیا تھا وہ 1 آدمی اور 2 اس کے ساتھ اور یہ رک گئے درے کے اوپر، ان کا ہم نہیں جائیں گے. باقی 48 آدمی چلے گئے اور جا کے لوٹ میں شریک ہو گئے مال غنیمت کی. لکھنے کو جو تاریخ میں لکھ دیا، لیکن میں نے اس سے دوسرے استدلال کیے. میں یہ کہتا ہوں کہ وہ 48 آدمی کون تھے پہلے یہ سوال کیجیے. وہ 48 آدمی کون تھے؟ نہ نارتھ ہمپٹن سے گئے تھے، نہ لندن سے گئے تھے، نہ لکھنؤ سے آئے تھے، نہ کراچی کے تھے، نہ لاہور کے تھے، نہ بمبئی کے تھے، نہ کلکتے کے تھے. یہ 48 آدمی سب کے سب مدینہ مکے کے تھے اور رسول کے صحابی تھے. رسول کے صحابی تھے جن کو رسول نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے حکم دیا تھا کہ تم نہ ہٹنا، مگر ذرا سے چند ٹوٹی زرہوں اور چند تلواروں کے لیے انہوں نے رسول کا حکم نہ مانا. تو جو ذرا سے مال غنیمت کے لیے رسول کا حکم نہ مانے، پوری حکومت کے لیے کیا مانتے ہیں؟ حکومت کے لیے کیا مانتے ہیں؟ جو لوگ کہتے ہیں ارے صاحب کیا صحابہ رسول کا حکم نہ مانے، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ نہیں مانا. اور وہی ہوا جو رسول کا اندیشہ تھا. دشمن نے درہ خالی دیکھ کے پیچھے سے حملہ کر دیا. وہ بھی کاغذ کے بنے ہوئے نہیں تھے، عرب کے جنگجو تھے، وہ بھی ان کی تلواروں کی کاٹ سے بھاگے تھے، ایسے نہیں بھاگے.
اور عزیزان گرامی، تاریخ نے سب کچھ لکھ دیا ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو نہ لکھی ہو. جنگ سے پہلے یزید کی دادی نے جلوس نکالا تھا عورتوں کا، جو دونوں لشکروں کے درمیان سے گزرا تھا، گلے میں ڈھول پڑے ہوئے اور ڈھول کی تھاپ پر گاتی ہوئی. وہ گیت تاریخ کے اندر آج بھی موجود ہے. میں پورا گیت، مجھے معلوم ہے، یاد ہے، میں سناؤں گا نہیں، اس لیے کہ پورا گیت تہذیب منبر کے خلاف ہے. سنا ہمارے منبر کی ایک تہذیب ہے، اس سے گری بھی باتیں جو ہے وہ غلط نہ صحیح مگر سنائی نہیں جاتی. صرف ایک بول سنانے کے قابل ہے وہ سنا دوں. وہ کہہ رہی تھی کہ نہنو بنا دے تاریخ نمشی اللہ نماز، ہم ستارہ سہاری کی بیٹیاں ہیں، ہم مخمل کے فرش پر چلنے والیاں ہیں. یہاں تک تو چلو سنا بھی دیا، اس کے آگے جو ہے وہ اخلاق سوز اشعار ہیں جو ہم پڑھ نہیں سکتے. اب یہ اپنے اپنے گھر کی تہذیب ہے. یزید کے گھر کی عورتیں میدانوں میں پڑھتی تھیں، علی کے چاہنے والے اپنی محفلوں میں نہیں پڑھتے. بہرحال لشکر کفار نے بھاگنا شروع کیا اور مسلمانوں نے آن کے مال غنیمت لوٹنا شروع کیا، اور جب لوٹنا شروع کیا تو تاریخ بتاتی ہے کہ پیچھے سے کفار نے حملہ کیا. اور یہ بتاؤں کہ حملے کا سربراہ کون تھا؟ جن کو مسلمان سیف اللہ کہتے ہیں، حضرت خالد ابن ولید. ان کی سربراہی میں حملہ ہوا. اب سچویشن یہ تھی کہ مسلمان تو جھکے ہوئے لوٹ رہے ہیں، کیوں کہ پیٹ پر تلواریں برسنے لگی. اب جو دیکھا، جو دشمن پیچھے کھڑا ہے، تو سامنے دیکھا تو وہ فوج جو بھاگی تھی وہ پلٹ رہی تھی. بھاگتے بھاگتے جب انہوں نے دیکھا نقشہ بدل رہا ہے تو پلٹ پڑے. تو مسلمان تھے کل 700 اور یہ تھے 3000، تو 1500 ادھر سے اور 1500 ادھر سے، تو 700 کا مجمع اور دونوں طرف سے 1500 کا حملہ. تو مسلمان آ گئے چکی کے دو پاٹوں کے اندر. کچھ مسلمانوں نے تو تلوار کی نیامیں توڑ دی اور لڑنا شروع کیا اور میدان جنگ میں شہید ہو گئے. ادھر کسی نے نعرہ لگا دیا کہ رسول اللہ شہید ہو گئے. نتیجہ یہ ہوا کہ جب لڑائی کا نقشہ بدلا تو قدم اکھڑ گئے مسلمانوں کو میدان سے، اور بڑے محترم لوگ جانوں کے خوف سے محفوظ مقامات پر تشریف لے گئے. اب صورتحال یہ تھی کہ مسلمانوں سے میدان جنگ خالی ہو گیا، مگر صرف رسول جہاں پر کھڑے تھے وہیں پر کھڑے، جس جگہ پہلے وقت سے کھڑے تھے وہیں پر کھڑے. اور شان یہ ہے کہ نہ چہرے پہ پسینہ ہے، نہ دل میں دھڑکن ہے، نہ پیروں میں راشا ہے، نہ ہاتھوں میں کپ کپاہٹ ہے، نہ کسی طرح کی اضطراب کا ظاہر ہو رہا ہے، نہ کوئی پریشانی ظاہر ہو رہی ہے. تصویر اطمینان و اعتماد بنے ہوئے سرکار دو عالم کھڑے ہیں، رسالت پاؤں پکڑے ہے جو میدان سے ہٹنے نہیں دیتی، رحمت ہاتھ پکڑے ہے جو تلوار چلانے نہیں دیتی. لوگ کہتے ہیں علی علی پکتے ہو، کبھی رسول کو نہیں پکتے. اتنی دیر ٹھہرو تو رسول کو دیکھو. جس شان سے کھڑے تو اسی شان سے کھڑے. کافروں نے گھیرا ڈالا اور نعرے سیدھے کیے، اور اسکیم یہ تھی کہ چاروں طرف سے گھیرے کو تنگ کر کے
ان کو نیزوں سے چھلنی کرو، ان کو نیزوں سے چھلنی کر دو، گہرا تنگ ہوتا جا رہا ہے، اور تنگ ہوا اور تنگ ہوا اور تنگ ہوا. سرکار اسی شان سے کھڑے ہیں، ان کے اندر کوئی فرق نہیں. یہاں تک کہ یہ منزل آ گئی کہ اب اگر یہ دو تین کا دور آگے بڑھ جائیں گے تو ان کے نیزوں کی انیا جسم مبارک سے مس ہو جائیں گے. بس یہ لوگ اتنے قریب تک آ چکے تھے کہ ایک مرتبہ بجلی ہی چمکی اور اس حلقے کو توڑتا ہوا کوئی اہل آ گیا، اور اب جو دیکھا تو علی رسول کے خاص سامنے کھڑے ہیں، اور جیسے ہی علی کو دیکھا ویسے رسول نے ایک جملہ کہا کہ یا علی یہ ہے وقت نصرت. میں کہوں گا اللہ کے ہوتے یا رسول اللہ، اور تاریخ عرب کی یادگار لڑائی لڑے گا جو جیسی لڑائی اس کے پہلے کبھی لڑی ہی نہ گئی تاریخ عرب، اس لیے کہ ایک طرف سے مقابلہ نہیں تھا، چاروں طرف سے دشمن گھیرے ہوئے تھے، تو ادھر کے دشمن کو مارتے تو ادھر کا دشمن حملہ کر دیتا، ادھر کے دشمن کو جھپٹتے تو ادھر کا دشمن حملہ کر دیتا. یہ ہے نا خطرناک سچویشن، اس لیے کہ ایک طرف سے حملہ ہو تو ٹھیک ہے بچا لیا جائے، لیکن جب چاروں طرف لوگ گھیرے ہوئے ہیں تو کدھر سے روکا جائے کدھر سے بچایا جائے. تاریخ بتاتی ہے کہ مولا علی نے گھوڑے کو گول چکر دینا شروع کیا، اور تلوار ہاتھ میں لے لی، ایک راؤنڈ لگایا اور سامنے والوں کے سر نیچے لڑکتے دکھائی، دوسرا راؤنڈ لگایا، اس طریقے سے علی چکر لگا رہے ہیں، بیچ میں رسول کھڑے ہیں اور چاروں طرف کافروں کے سر گرتے جاتے ہیں، سروں کی بارش ہو رہی ہے، علی چکر لگا رہے ہیں، کافروں کے سر گرتے جا رہے ہیں. اس کا نام ہے طواف کعبہ ایمان. نتیجہ یہ ہوا کہ بوکھلا کے کافر ایک طرف آ گئے، ان کی کچھ سمجھ میں نہیں آیا، وہ سب مل کے ایک طرف آ گئے. علی چاہتے بھی یہی تھے کہ حملہ ایک طرف سے ہو تو اس کا مقابلہ آسان ہے. اب صورتحال بدل گئی، اب صورت حال یہ تھی کہ 3000 کا پریشر ایک پر تھا اور ایک کا دباؤ 3000 پر تھا. کیا کہنے، واہ واہ، ایک کا دباؤ 3000 اور 3000 کا دباؤ ایک پر. اچھا علی کے پیچھے رسول اللہ ہے، سامنے علی کھڑے ہیں، پیچھے رسول اللہ ہے، رسول کس کے ہیں؟ اللہ کے. اب اس موقع کے اوپر اس کشمکش میں اگر میرا دل کلمہ پڑھنے کو چاہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی محمد والوں، ہٹا دوں بیچ سے.
ایک کشمکش جاری ہے، 3000 اپنا دباؤ بنائے ہوئے ہیں یا اپنا دباؤ بنائے ہوئے. اس کشمکش میں علی کا تو کچھ نہیں گرا، مگر تلوار جو ہاتھ میں تھی وہ دیسی تھی. بھائی کیا کہنے، واہ واہ واہ، یعنی اسی دنیا کی بنی گئی تھی. وہ اتنا پریشر نہیں جھیل پائے، نتیجہ یہ ہوا کہ تلوار ٹوٹ گئی. جب تلوار ٹوٹ گئی تو رسول کی طرف مڑے، یا رسول اللہ تلوار ٹوٹ گئی، اور رسول تلوار لگائے ہوئے تھے، سرکار جلدی سے نکال کے تلوار دے دیجیے، تلوار ٹوٹ گئی سپاہی کی. بڑا نازک موقع ہے، فوراً تلوار انہیں فرمائیے. وہ جیسے کھڑے ہیں ویسے کھڑے ہیں، اپنی تلوار نہیں دے رہے ہیں. تلوار نہیں انہیں فرما رہے ہیں، جیسے تلوار لگائے کھڑے تھے ویسے کھڑے ہیں. سرکار جلدی کیجیے، تلوار ٹوٹ گئی ہے، تلوار دیجیے، کا جس کا سپاہی لڑ رہا ہے وہ دے. جس کا سپاہی لڑ رہا ہے وہ تلوار دے. عزیزان گرامی، اب یہ معاملہ منٹوں کا نہیں، منٹ تو بہت دیر میں ہوتا ہے، سیکنڈوں کا بھی سمجھ. ایک آواز آئی، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار. جبرائیل تلوار لیے ہوئے آئے، کہا اللہ نے بھیجی ہے، علی کو دے دیجیے. میں کہوں گا واہ واہ میرے مولا سبحان اللہ، صاحب کتاب نبی کئی گزرے ہیں، صاحب ذوالفقار آتی ہیں. کیا بات ہے، اب تلوار بھی ادھر کی. چلو یا علی، عزیزان گرامی، آج کی دنیا میں بھی اسٹل آج کی ڈیٹ تک جو دنیا میں لڑائیاں ہوتی ہیں تو اسلحے چیک کیے جاتے ہیں، اور جس ملک کا نشان ملتا ہے تو کہتے ہیں کہ وہ ملک اس لڑائی میں شامل ہے. امریکہ کا اسلحہ استعمال ہو رہا ہے تو امریکہ شامل ہے، برٹن کا اسلحہ استعمال ہو رہا ہے تو برٹن شامل ہے، رشا اسلحہ استعمال ہو رہا ہے تو رشا شامل ہے. جس کا اسلحہ لڑائی میں پکڑا جاتا ہے، لڑائی میں استعمال ہوتا ہے، وہ ملک شامل مانا جاتا ہے آج کی انٹرنیشنل سیاست میں. تو اب اللہ کی لڑائی میں شامل ہے. اور اب منظر بدل گیا، اب ہاتھ بھی ادھر کا، تلوار بھی ادھر کی. نتیجہ یہ ہوا کہ چند منٹ میں وہ میدان صاف ہو چکا تھا، اور اب کفار میں کوئی بھی نہیں دکھائی دے رہا، اور وہ بھاگتے بھی چلے جاتے تھے. وہ ستاروں کی بیٹیاں آگے آگے اور ان کے بیٹے پیچھے. یہ لڑائی بھی دشمنوں کی ناکامی پر تمام ہے، اور اسلام اس کے بعد اور قوی ہو گیا. ابو سفیان کی ایکٹیویٹی اس کے بعد بھی کم نہیں ہوئی، اور اس نے
اسلام کے خلاف یونائٹڈ فرنٹ بنایا. اچھا پورے عرب کے جو قرب و جوار کے علاقے تھے ان میں گھما ہوا, اس نے دورہ کیا اور دورہ کر کے اس نے تمام عرب کے قبائل کو ایک کیا اور ان سے کہا کہ ہمارے تمہارے درمیان جو جو ڈفرینسز ہیں وہ اپنے مقام پر ہیں, مگر یہ اسلام ہم سب کو کھا جائے گا اور کوئی ایک باقی نہ بچے گا, نہ تم بچو گے نہ ہم بچیں گے. لہذا پہلا کام یہ کرو کہ اسلام کو مٹاؤ, فنا کرو, اس کے بعد کوئی بات آگے بڑھے گی. اس بات کو اس نے سارے قبائل کو کنوینس کر لیا اور کہا کہ سب کی مل کے ایک مشترک فوج بناؤ. چنانچہ مشترک فوج تیار ہوئی جس میں سارے قبائل عرب مل گئے تھے, قریش کے علاوہ, مکے کے علاوہ دوسرے بھی بہت. اس فوج کی تعداد بنی 10,000, وہ جو آئی تھی وہ 3,000 کی تھی, اب کی پھر تگنے سے بڑھ گئی, اب کی 10,000 ہو گئی, 3,000 سے 10,000 ہو گئی. اب اس کے بعد ایک تیسرا سوال اٹھا کہ فوج تو 10,000 ہو گئی ہے لیکن فوج سے کچھ نہیں ہوتا, علی 10,000 کو مار ڈالیں گے. یہ 10,000 جو ہیں ان سب کو علی مار ڈالیں گے, اس لیے کہ اب علی کی دھار بڑھ چکی تھی. اب ایسا آدمی ڈھونڈو جو علی کو مار ڈالے, اب ایسا آدمی تلاش کرو جو علی کو مار ڈالے. چنانچہ پورے عرب میں وہ ڈھونڈا گیا کہ ایسا آدمی کون ہے جو علی کو مار لے, تو سب کی نظریں جا کے ٹھہری عمر ابن عبد ود پر کہ یہی اکیلا ایسا ہے کہ جو علی کو مار سکتا ہے. علی کو اگر قتل کر سکتا ہے تو یہی قتل کر سکتا ہے, ورنہ کوئی علی کو مار نہیں سکتا. اس کو تیار کر کے لایا. ادھر سرور کائنات نے خندق کھود دی مدینے کے باہر اپنے ڈیفنس میں. اب صورتحال یہ تھی کہ لشکر کفار خندق تو ادھر پڑا ہے, لشکر اسلام خندق کے اس طرف, اور روز شام کو 4 بجے گھوڑے پر سوار ہو کے امر جو ہے وہ خندق کے کنارے کنارے ٹہلتا ہے, ٹہلتا ہے اور ادھر یہ ٹہلتے ہیں, وہ ٹہلتا ہے یہ ٹہلتے ہیں. وہ اصل میں خندق دیکھا کرتا تھا اور وہ پوائنٹ ڈھونڈتا تھا کہ جہاں سے وہ اس کو کراس کر سکے. وہ تفریح نہیں ٹہلتا, وہ اپنے حساب سے ٹہلتا ہے. ایک جگہ سے خندق کی چوڑائی ذرا کم, ایک جگہ سے خندق کی چوڑائی ذرا سی کم تھی, تو اس نے یہ احساس کیا کہ اگر میں گھوڑے کو جمپ کراؤں گا تو یہاں سے گھوڑا پار ہو جائے گا. میں کہوں گا یا رسول اللہ جب خندق آپ کی نگرانی میں کھودی تھی تو یہ انجینئرنگ فالٹ کیسے رہے گا؟ یہ بات قابل غور ہے. یہ لڑائی گیارہ ذرا سی کم تو تھی مگر کیوں کم تھی سوال یہ. تو ممکن ہے جواب دیں کہ شکار کے آنے کا راستہ چھوڑا تھا. اور وہی ہوا, وہی ہوا کہ وہ ایک جگہ سے جو اس نے تاکے ہوئے تھا وہ جگہ ایک دن اس نے جمپ کر گیا, اڑا دیا گھوڑا, وہ آ گیا اس کا اور دوڑاتا ہوا وہ رسول اللہ کے کیمپ تک لے آیا. اور کیمپ میں آنے کے بعد اس نے مارا نیزہ خیمے کے اوپر,
جو لگا ہوا تھا جس میں رسول بھی بیٹھے تھے اور اصحاب کرام بھی بیٹھے تھے. آؤ, میں آ گیا. مجھے صدمہ اس بات کا ہے کہ وہ رسول کے خیمے تک پہنچ گیا. چاہیے تو یہ تھا کہ اس کو راستے میں روکنے کی کوشش کی جائے. اب نہ رکتا وہ بات اور دو ایک آدمی مر جاتے ہیں, دو ایک آدمی راستے میں اس کو روکنے کی کوشش کرتے وہ مر ڈالتا. تو مر جاتے, چلو مر جاتے, لیکن کم از کم تاریخ میں لکھا تو ہوتا کہ لوگوں نے روکا اس کو. لیکن بغیر روکے ہوئے, بغیر ملازمت کے وہ رسول کے کیمپ تک آ گیا. اور آنے کے بعد اس نے حرکت جو کی وہ یہ کی کہ بجائے مد مقابل کو بلانے کے کہ کوئی مجھ سے آ کے لڑے, اسلامی عقائد کا مذاق اڑانے لگا. کہنے لگا, آؤ میرے سامنے, جنت حقدار تمہاری ہے. کافر کو قتل کرو تو غازی ہو, جنت تمہاری. اور کافر تمہیں مار ڈالے تو شہید ہو, جنت تمہاری. تو آؤ میری تلوار کے دھار پر رکھی, اٹھا لو, یا مجھے قتل کر کے جنت لے لو, یا میرے ہاتھ سے قتل ہو کے جنت میں چلے جاؤ. آؤ. تو جنت اس نے تلوار کی دھار پر رکھ دی کہ کتنا یقین ہے آپ کو جنت. تاریخ بتاتی ہے جب اس نے دین کے ساتھ کھیل کیا, بدتمیزی کی, تو رسول اللہ نے کہا کہ من لہذا القلب, اس کتے کے لیے کون ہے, اس کتے کے لیے کون ہے. یہ زمانے رسالت تھی نہیں, چونکہ مذہب کے ساتھ بدتمیزی کر رہا تھا, اس لیے رسول اللہ نے فرمایا من لہذا القلب, اس کتے کے لیے کون ہے. اور اپنے ساتھیوں کو اشارہ دے دیا کہ شیر نہ سمجھنا کتا ہے. کیا بات ہے, اس کتے کے لیے کون ہے. مگر کسی کا سر اٹھا نہیں. اب یہ خدا کی شان ہے کہ جو آج کتے کے لیے نہیں نکلے وہ کل شیر خدا کے سامنے آ گئے. واہ واہ واہ, ایک ہی آواز آئی میرے مولا, میں ہوں اے خدا کے رسول. خیالی بیٹھے ان نے پھر آواز دی, رسول نے پھر لڑکا, پھر کوئی نہ اٹھا, پھر علی اٹھے. تیسری آواز کا اس کے رسول نے علی کو بلایا, کہ اچھا یا علی جاؤ. اور علی چلے. اب تاریخ بتاتی ہے کہ تاریخ اسلام کی جب یادگار کی جنگ تھی, جب جانے لگے تو کہا کل ایمان کل کفر کے مقابلے. دیکھیے یہ خطاب صرف علی ہی کا ہے, یہ ادھر ادھر بانٹنے کی کوشش نہ فرمائیے. یہ واقعات خیالی نہیں ہیں, یہ تاریخی ہیں, تاریخوں کے اندر اندراج ہے. یہ تو ساری کتابیں اپنی جلا دیجئے اور نئی کتابیں لکھیے, ورنہ آپ کو ماننا پڑے گا جو 1400 برس سے آپ کی تاریخوں کے اندر اندراج. اور رہ گیا یہ کہ ان کا واہ واہ کے لیے حدیث جو لڑائیاں پڑھتے ہیں, ہم واہ واہ کے لیے لڑائیاں نہیں پڑھتے. واہ واہ لوگ کرتے ہیں تو ہماری صورت دیکھ کے واہ واہ نہیں کرتے. آپ یہ غور کیجیے, واہ واہ کس کی ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں اپنی واہ واہ کراتے ہیں, وہ اپنی واہ واہ کے لیے, ہم کو ڈیویلو کرنے کے لیے بات کی جاتی ہے, وہ اپنی واہ واہ کے لیے پہنچتے ہیں. سوال یہ, ہماری واہ واہ اگر ہوتی تو جب وہ مجمع میں داخل ہوئے ہیں تو مجمع چلاتا واہ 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 واہ. جتنی دیر آن کے بیٹھے ہوئے سب چپ کے بیٹھے رہے, لیکن جب مجلس پڑھنا ہے تو کہنے واہ واہ, تو کس کی واہ واہ ہے. یہ فضائل علی کی واہ واہ ہے.
یقین نہیں ورنہ دنیا میں سینکڑوں لڑائیاں ہوئی ہوں، بڑے بڑے افسانوں کہانیاں لڑائیوں کے لیے ہیں، کتابیں چھپی ہوئی ہیں سینکڑوں لڑائیوں کے متعلق، تو وہ بڑے دلچسپ واقعات ہیں اگر پڑھے جائیں تو لوگ شوق سے سنیں، مگر ہم لڑائیاں نہیں پڑھتے ہیں، یہ خیبر خندق جو پڑھتے ہیں ہم، یہ اس لیے پڑھتے ہیں کہ علی کے قصیدے کے دو شعر ہیں بھیجتے ہیں، کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے۔ اور اب جب پہنچے تو تاریخ بتاتی ہے کہ پہلے گفتگویں ہوئی، اسلام پیش کیا، اس نے انکار کیا، پھر نووار پیکٹ پیش کیا اس کے سامنے، اس سے بھی انکار کیا، پھر لڑائی کی نوبت آئی، اور لڑائی جب شروع ہوئی تو اس سے کہا وار کر، اس نے وار کیا جو مولا علی نے بچائے، اور اس کے بعد کہا کہ اچھا اب میں وار کرتا ہوں، اور یہ کہہ کے اس کو وار کر کے اس کو گرایا۔ اچھا دور سے کھڑے ہوئے لوگ دیکھ رہے، خدا کی قسم دشمنی علی بھی کیا چیز ہے، جیسے قدم قدم پر محبت جھلکتی ہے ویسے قدم قدم پر عداوت بھی، دونوں ہی چیزیں ہیں، محبت کے ساتھ عداوت بھی، گرایا اس کو اور اس کے سینے بیٹھے بیٹھ کے اتر ہے، تو لوگ دوڑتے ہوئے رسول اللہ پر گئے، یار رسول اللہ دیکھا آپ نے علی نے کیسی بات کی، علی کی غلطی پکڑنے کو کھڑے تھے، دیکھا اب ہم ہوتے تو یہ نہ کرتے، رسول بھی جھلا گیا کہ جب آئے جب پوچھ لے، جب آئے جب پوچھ لے، اور جب وہاں سے اس کا سر کاٹ کے لا رہے تھے، پھر دیکھا آپ نے کیسے چل رہے ہیں، ہمیں تو یہ چال نہیں پسند ہے، تو رسول نے کہا مگر خدا کو پسند ہے، اللہ کے رسول کے قدموں کے قریب سر ڈال، کہ سرکار یہی تھا جو بدتمیزی کر رہا، بالکل، اور جب کافروں نے یہ دیکھا کہ وہ مارا گیا جو علی کو مارنے آیا تھا، تو رات ہی رات بھاگ گئے، پھر رات ہی لڑے نہیں، ایک وہ جانتے تھے کہ اب اس کے بعد لڑنا اپنی جان دینا۔ یہ عزیزان گرامی اسلام کی ان منزلوں سے گزر کے پھیلا ہے، جو آج لوگ کہتے ہیں وہ علی علی کیا کرتے تو یاد نہیں، تو اور یاد دلائیے تو آپ کمزور ہیں، واقعات بتائیے کہ کس کس نے کہا کہا کیا کارنامہ انجام دیا، وہ ہم بیان کرتے ہیں، عزیزان گرامی یہ محبت علی جو ہے یہ عجیب و غریب کے دیکھیے وقت میرے پاس تمام ہو گیا، نہیں تو میں آپ کو، افسوس یہی ہے کہ علی کے فضائل میں خوبی یہ ہے کہ لاکھ کوئی بیان کرنا چاہے اپنی شکل بھر بھی نہیں بیان کرتا، ابھی تو بہت کچھ ہے بیان کرنے کے لیے، مگر میں کیا بتاؤں، بھری جو ہے سامنے وہ آگے دکھا رہی ہے کہ وہ سب آپ ختم کر، لیکن اب آپ کو جو پورا ہو چکا ہے، لیکن بس چلتے چلتے ایک گزارش ضرور کر، اور وہ یہ ہے کہ مولا علی کی تعریف جتنی بقدر طاقت بشری ہوتی ہے، لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں جس سے لوگ شرمندہ ہوں یا گھبرائیں، یہ نہ کی، مگر اس طریقے سے نہ کیجیے کہ دشمن کو اعتراض کو موقع ملے، بلکہ اس طریقے سے کیجیے کہ دشمن دلی دل میں جلتا رہے اور کہہ نہ سکے، علی کے فضائل سننے کے لیے بھی اور علی کے فضائل پڑھنے کے لیے بھی ایک خاص پالیسی چاہیے ہے، تاکہ دشمن کو آپ کے طرز عمل پر اعتراض کا موقع نہ ملے، ورنہ وہ علی کے معاملے بھلا دے گا آپ کے طرز عمل پر اعتراض کرنے، اور سارا جھگڑا اسی پہ کر دے گا کہ یہ صحیح ہے کہ غلط ہے، اور جائز ہے کہ نہ جائز ہے، کہ فلاں ہے کہ فلاں ہے، یہ دشمن کی پرانی پالیسی، جب تک وہ زندہ رہے، جب تک ان کی ساتھ سے ہوتے رہے، جب وہ دنیا میں نہیں رہے تو
تو اب ذات تو رہی نہیں جس سے لڑے، لہذا انہوں نے ہمارے طرز عمل پر اعتراض کرنا شروع کیا کہ یہ طریقہ غلط ہے، یہ عزاداری غلط ہے، یہ ماتم غلط ہے، یہ مجلس غلط ہے، یہ بدعت غلط ہے، یہ پورا کی بدعت ہے، یہ پورا اٹھانا تابوت اٹھانا بدعت ہے، یہ درجہ نکالنا حرام ہے، یہ پورا چیز حصہ کھلانا گناہ ہے، یہ سب کرنے لگے۔ یہ انہوں نے ہم سے مورچہ کھول لیا، حسین کے لیے کچھ نہیں کہتے، ہم سے مورچہ کھول لیا۔ ہم دوسری بات کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم برے سے ہی، لیکن ہم نے جتنی بھی عزاداری کی ہے یا جو کچھ بھی کیا ہے شہادت حسین کے بعد ہی تو کیا ہے۔ بھائی دسویں محرم سن 61 ہجری کے بعد ہی تو عزاداری شروع ہوگی، یا دسویں محرم سن 61 ہجری کے پہلے تو کہیں محرم ہوتا ہے؟ جب امام عالی مقام شہید ہو گئے تو ان کے چاہنے والوں نے ان کا سوگ منایا، ان کا غم منایا، اور وہ آج تک منا رہے ہیں۔ تو اس سوگ کی جو بالکل اگر اول تعلیم بھی لے لیجیے تو دسویں محرم کے بعد ہی تو نکلے گی۔ ہم کہتے ہیں اس کے بعد سے جو کچھ ہم کر رہے ہیں سب غلط ہے۔ آپ اپنی بتائیے کہ اگر عاشورہ کے دن سویرے سویرے جب تلوار نہیں چلی تھی، آپ کو دوراہے پر آ کے چھوڑ دیا جائے، ایک راستہ لشکر حسین کی طرف جاتا ہو، ایک لشکر یزید کی طرف، تو آپ کدھر جاتے ہیں؟ نہ تابوت ہے اس وقت، نہ عالم ہے، نہ درجنا ہے، نہ نظر کا شربت ہے، اور نہ سبیر کا پانی ہے۔ زمانے اس وقت تو کچھ بھی نہیں ہے، عاشور کے دن سو اتر کے نماز شروع کرو، تو کدھر جائے؟ تو عزیزان گرامی اسی طریقے سے مولا علی کہتے ہیں کہ ہمیں محبت علی کا بھی سلیقہ سمجھنا چاہیے کہ کس سلیقے سے ہم علی کی محبت کریں تاکہ دشمن کو اعتراض کا موقع نہ ملے، ورنہ وہ سارا ٹائم اسی میں اجھا دے گا، وہ علی کو نہیں کرے گا، وہ سارا ٹائم اسی میں اجھا دے گا، مگر علی کا فضائل نہیں بیان ہونے دے گا، وہ مرتبہ نہیں بیان ہونے دے گا۔ تو وہ عزیزان گرامی یہی وہ چیزیں تھیں جس سے لوگ چلے بیٹھے، اور اسی کا بدلہ کربلا میں لیا۔ جب امام عالی مقام نے یہ سوال کیا کہ یہ بتاؤ کہ ہماری خطا کیا، عاشورے کے دن عمر صاحب کو سامنے بلایا، تبلے جنگی بج رہے تھے، کہ عمر صاحب آوازیں بہت ہیں، تبلے جنگی روک دے مجھے، تو اس سے کچھ بات کرنا۔ تو اس نے اشارے سے منع کیا، تبلے جنگی بند کر، وہ جو بج رہے تھے باجے اس کو روک دیا۔ اس کے بعد فرمایا کہ یہ میدان میں گھوڑوں اور اونٹوں کی آوازیں بہت ہیں، ان کا شور بہت بلند ہے، اس کو کم کر دیا۔ تو اس نے کہا یہ میرے بس میں نہیں ہے۔ اچھا تیرے بس میں نہیں ہے تو میرے بس میں، یہ کہہ کے تعلیم بتاتی ہے کہ انگوٹھ سے شہادت اٹھائی اور اس کو حرکت دی۔ امام عالی مقام کی انگشت شہادت کو حرکت ہو رہی تھی اور کربلا کے میدان میں سناٹا پھیلا، یہاں تک کہ جب انگشت شہادت کا دورہ مکمل ہوا تو میدان میں بالکل خاموشی تھی، اب کوئی آواز نہ تھی۔ کہا یہ بتا مجھ سے کیوں لڑا؟ تو تاریخ بتاتی ہے کہ وہ لعین اپنی رکابوں پر زور دے کے اونچا کھڑا، وہاں سے اس نے چلا کے کہا کہ یا حسین بغضن میں عتیق، یا حسین تمہارے باپ کی عداوت میں۔ عزیزان گرامی یہ عداوت کا شعلہ اتنا زبردست تھا کہ 72 کو شہید کر کے بھی یہ شعلہ نہ ہوتا۔ یہ آگ فاطمہ کے دروازے پر جلائی گئی تھی، اس کا شعلہ حسین کے خیموں میں بڑھتا، اور اسی شعلے کا اثر تھا کہ لوگوں نے دیکھا کہ ایک بیوی ایک جلتے ہوئے خیمے میں جاتی ہے، جلتے ہوئے خیمے میں جاتی ہے، اور راوی کہتا ہے میں سمجھا کہ اس کے اندر تو بڑی قیمتی ہے، اس کی آپ کو دیکھا تو کسی بیمار کو سہارا نہیں۔ یہ ہمارے چوتھے امام نے دیکھو سہارا دے کے نکل رہے ہیں، یہ شعلہ وہاں بھی نہ بجھا، اسیروں کو سیلانیوں کو اسیر کر کے کوفے سے شام لے گئے۔ گرامی کو دربار شام
احمد کی نماز تاریخ کبھی جو اور پھر اسی شام کے قید خانے میں یتیم بچی کا گھٹ گھٹ کے مر جانا دیکھیے کربلا کے دو فیز ہیں ایک فیز امام حسین کی زندگی میں اور ایک فیز امام کی شہادت کے بعد ایک فیز شروع ہوتا ہے شہدا سے جو آپ نے مدینے سے کیا 28 رجب اور اس فیز کا اختتام ہوتا ہے جا کے 10ویں محرم اس کے بعد اس کا دوسرا فیز شروع ہوتا ہے جو 11ویں محرم اسیریہ اہل حرم سے شروع ہوتا ہے اور رہائی جناب زینب سے گیا یہ اس کا دوسرا فیز ان دونوں میں آتا ہے یہ دیکھیے کہ اس دونوں کے آخر میں جہاں پر ختم ہونے لگتے ہیں وہاں پر ایک چھوٹی سی قربانی جہاں حسین کے امتحان کا فیز تمام ہو رہا ہے وہاں 6 مہینے کے ایک بچے کی قربانی جو ہاتھوں پہ آیا ہے پانی پینے اور تیر کھا کے جا رہا ہے اور جہاں شہزادی زینب وہ چوتھے امام کے امتحان کا فیز تمام ہونے لگتا ہے وہاں وہ پھر 4 برس کی گھٹ گھٹ کے اپنے باپ شہید اور عزیزہ نے گرامی میری بڑی طویل مدت ہے داخلی کی میں نے جہاں بھی مجلس میں پڑھا دوسرے لوگ اور دوسری قوموں میں پڑھنے کا اتفاق ہوتا ہے جب یہ پودیا کے بچہ 6 مہینے کا تھا تو پانی نہ تیر مار دیا مانگیے جس نے سنا اس نے کلیجے ارے ظالم پانی نہ دیا 6 مہینے کے بچے کو گئے میں تیر مار اور جہاں یہ پہ دیا کہ بچی 4 برس کی تھی آپ کو یاد کر کے تو رویا کرتی تھی حاضر میں گٹ گٹ کے مر گئی کسی نے بچی مر گئی ان کا تو ہر ایک رونے لگتا ہے معلومہ یہ سب اتنا بھاری ہے کہ پوری دنیا سے مل کے پوری دنیا سے مل کے اتنے وزنی ہیں کہ پوری دنیا سے مل کے نہیں اٹھ رہے عزیزان گرامی اس کے اندر سب سے دردناک پہلو ہے کہ ان دونوں بچوں کی ماں ایک تھا مگر کبھی اپنے بچوں کو نہ روئے